غیر ملکی ملازمت جا خواہشمند افراد کہیں بھی قسم جے دھوکے بازی کا بچن لائے ہنن ہدایتن تے عمل کن۔ اخبار، سوشل میڈیا ائیں کہیں بھی شخص جی طرفاں غیر ملکی روزگار جی پیشکش کے بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ جی ویب سائٹ یا متعلقہ پروٹیکٹر آفس ماں تصدیق کرن لائے انن کھاں بیورو آف امیگریشن جی طرفاں ان روزگار جی سلسلے میں جاری کیل پرمیشن نمبر جو مطالبہ کریو۔ جہیں اشتہار میں پرمیشن نمبر نہ ہو جے ائیں ان جی تصدیق بیورو جی ویب سائٹ یا پروٹیکٹر آفس ماں نہ تھیے تا ان صورت میں غیر ملکی روزگار جی سلسلے میں کا بھی رقم ادا نہ کیو۔ بیورو جی ویب سائٹ تا تواں کے کمپنی یا کفیل جے طرفاں ملن واری پگھار ائیں لاگا پیل روزگار میں نوکرین جو تعداد ائیں ڈیوٹی جی جگہ وغیرہ جے بارے میں تصدیق تھیل معلومات ملندی۔ اگر ان سلسلے میں تواں کے کہیں بھی قسم جے دھوکے جو اندیشو تھیے تا ان جی اطلاع بیورو آف امیگریشن کے بذریعہ ویب سائٹ یا فیس بک پیج facebook.com/BEOEHQ یا بیورو جی ہن ڈنل ایڈریس تے موکلی دیو۔ ان سان گڈو گڈ پاکستان سٹیزن پورٹل تے بھی پانجی شکایت درج کرائے سکجے تھی۔